أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ تبیر نامہ 126 دیکھنے والوں کو میں خوش آمدید کہتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ آج کا موضوع ہے آگ یا آتش دیکھنا، آگ روشن دیکھنا، آگ کی روشنی میں چلنا، آگ کو بجاتے دیکھنا، آگ کی پوجا کرتے دیکھنا، آگ تنور میں دیکھنا، آگ اٹھانا، آگ پر کچھ پکاتے دیکھنا، آگ میں کپڑا جلتے دیکھنا۔ اگر ایسا کوئی خواب آپ کو آتا ہے تو وہ اس کے حوالے سے آج ہم ویڈیو میں بات کریں گے۔ اس سے پہلے کہ میں اس کے حوالے سے بات کروں، آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر ویڈیو اب تک پہنچ سکے۔ تو چلتے ہیں آج کے موضوع کی طرف۔ آگ یا آتش دیکھنا، عورت مالدار صاحب حشمت پائے یعنی بہت خوبصورت اور دولت مند ہاتھ آئے یا بارش ہو جس سے خوشحالی کی طرف اشارہ ہے۔ آگ روشن دیکھنا، جس قدر روشنی دیکھے بہتری ہو، دولت مند ہو، ترقی حاصل ہو۔ آگ کی روشنی میں چلنا، دولت ملے، عزت حاصل ہو، نیکی کا راستہ اختیار کریں۔ آگ کو بجاتے دیکھنا، اگر گھر میں دیکھے تو خاندان میں فساد ہو، حقارت و نفرت پیدا ہو۔ آگ کی پوجا کرنا، ظالم حاکم کا جو ہے وہ غلام ہو، رنج و تکلیف سے جو ہے وہ مغموم ہو یعنی رنج و تکلیف اٹھائے گا۔ آگ تنور میں دیکھنا، عورتوں کی صحبت اختیار کرے، بے عزت ہو مگر مالدار ہو۔ آگ اٹھانا، مال حرام پائے، بیہودہ خرچ میں صرف کرے یعنی خرچ کرے گا۔ آگ پر کچھ پکاتے دیکھنا، نفع بے حساب ہو، صرف بے جا سے اجتناب کرے۔ آگ میں کپڑا جلتے دیکھنا، آنکھوں کا نقصان ہو، مال کے لیے سرگردان ہو یعنی یہ نقصان کی طرف اشارہ ہے۔ اگر کوئی کپڑا جلتے ہوئے دیکھتا ہے تو اس کی طرف یہ بھی ہے کہ گھر میں فتنہ فساد کی طرف اشارہ ہے۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔